بسم الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على قاتليهم وغاصب حقوقهم وأعدائهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى ورواق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا صلوات الله میں نے ذرا کرونا کے ذہن میں آپ کے سامنے گزارا کے کچھ کرنے کی کوشش کی ہے اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کو اور خاص طور سے ان نوجوانوں اور بچوں کو قوم کا مستقبل جن کے کاموں پر ہے یہ بات پورے طور پر محسوس کرانا چاہتا ہوں کہ ہم ہو یا آپ اس دنیا کی رنگا رنگی میں پڑھ کر آخرت کو بھول نہ جائیں. میں نے اپنے تقدمی قدموں کی بنیادیں ان حالات کے مشاہدے پر رکھی ہے جو میں سماج میں دیکھ رہا ہوں. بطور مثال کہنا چاہتا ہوں, بطور تصویر نہیں, کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کربلا میں جو عظیم ایسی ہی قربانیاں امام حسن بھی پیش کر سکتے تھے, ویسی ہی قربانیاں حضرت علی بھی پیش کر سکتے ہیں, لیکن حضرت علی کو یا امام حسن کو ویسی قربانی پیش کرنے کی ضرورت اس لیے پیش نہیں آئی کہ برے اور برائیاں علی کے سامنے بھی, برے اور برائیاں امام حسن کے سامنے بھی تھی, لیکن یزید جیسا برا اور یزید جیسی برائی نہ تھی امام حسن یا حضرت علی کے سامنے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حالات جتنا بگڑتے جاتے اتنا ہی زیادہ سدھارنے کی کوشش کی ذمہ داری بڑھتی جاتی ہے. میں پورے ہندوستان میں سال بھر گھومتا رہتا ہوں, مجھے اندازہ ہے کہ یہ نئی نسل, ہمارا نوجوان حالات کے ہاتھوں مذہب سے اتنا دور ہوتا جا رہا ہے. میں دو طرح کے نوجوانوں کو جانتا ہوں, ایک وہ ہے جو طبقہ ہے جو ایسے ماحول میں پرورش پا رہے, ان کے حلقے احباب میں ایسے دوست ہیں جنہوں نے ان سے یہ تو نہیں کہلوایا ہے کہ تم مسلمان نہیں,
لیکن ان کا دل اسلام کا منکر ہے. مجھے ایسی بزموں میں ایسی صحبتوں میں شرکت کا موقع ملا, چار گھنٹے سے باتیں ہو رہی ہیں, باتوں کے موضوع پورے ہندوستان کے حالات, کبھی اندرا ہیں کبھی سنجے, کبھی واجپئی ہیں کبھی مرادی. چار گھنٹے بیٹھنے کے بعد کچھ یاد نہ آیا, چار گھنٹے کے بعد میں اس بس میں پہنچا تو ایک نوجوان یہ کہہ کے اٹھ گیا, اب یہاں سے چلو, اب یہاں نماز روزے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ میں کہیں کہ مثال نہیں سناتا ہوں, واقعات ہیں جو میرے سامنے کے گزرے ہوئے, اور آپ بھی محسوس کریں تو آپ کو بھی ایسے نمونے ملیں. تو معلوم یہ ہوا کہ جب تک دنیا کی بیکار باتیں ہوتی رہیں ہم اپنا قیمتی وقت صرف کرنے پر تیار رہے, اور جہاں سے مذہب کے تذکرے کا بقول ان کے خطرہ پیدا ہوا وہیں سے انہوں نے اٹھ جانے کی کوشش کی. میں ابھی 10 منٹ سے یہاں بیٹھ کے بچے کی مجلس سن رہا تھا جو مجھ سے پہلے پڑھ رہا تھا, لیکن جب میں مجلس ختم کروں گا تو ختم کرنے سے پہلے میرے غور سے سننے والے بار بار گھڑی دیکھیں گے. کیوں دیکھیں گے؟ اس لیے کہ ہر گھنٹہ 60 منٹ کا ہوتا ہے, لیکن مجلس کا گھنٹہ 59 منٹ کا ہونا چاہیے, 60 منٹ کا نہیں ہونا چاہیے. اور اگر 61 منٹ کا ہو جائے تو قابل اعتراض بن جاتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ گھنٹوں ہمیں دنیا کے تذکروں میں بیٹھ کے سننے میں کوئی تکلف نہیں ہے, لیکن مذہبی تذکرے میں 1 گھنٹے کے لیے سننا بھی بوجھ محسوس ہوتا ہے. تو ایک طرف تو میں نے ان لوگوں کو دیکھا کہ اب یہاں سے اٹھو, یہاں نماز روزے کی باتیں ہوگی, یعنی وہ نماز روزے کی باتیں سننا ہی نہیں چاہتے. دوسری طرف مجھے ایسے نوجوانوں کا مخالفت پڑا جو دین سے بیزار نہیں, جو دین کے منکر نہیں, مگر وہ دین سے اتنے ناواقف ہیں کہ انہیں یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ واجب کیا ہے اور حرام کیا ہے. ایک نوجوان کی میری ملاقات ہوئی, اس نے کہا مولوی صاحب آج کل فلا کھیل بہت اچھا آیا ہوا. ہم نے کہا وہ کون سا کھیل ہے؟ کہا ہم بھی کسی سے کم نہیں. مگر ذرا بات کو سنیے, اس نے کیا کہی, اور یہ کہہ کے وہ کہنے لگا مگر جناب آپ سے کیا کہیں, آپ تو عالم آدمی ہیں, آپ نے تو ہم سے پہلے ہی دیکھا ہوگا, آپ جتنا بھی ہنس لیں لیکن سماج کے بگڑے ہوئے اور بدلتے ہوئے حالات کو محسوس کریں. تو میں نے اس سے کہا نہیں بھائی, سنیما دیکھنا حرام ہے, اور ہم مولوی بھی اگر آزادی کے ساتھ گناہوں کا ارتکاب کریں گے تو یہ سماج کہاں جائے گا؟ تو اس نے بڑی حیرت کے ساتھ پوچھا, مول صاحب واقعی سنیما دیکھنا حرام ہے؟ یعنی پہلی مرتبہ کہنے پر اسے یقین نہیں آیا کہ سنیما حرام ہے. کیا واقعی حرام ہے؟ ہم نے کہا بھائی واقعی حرام نہ ہوتا تو ہم تو کہتے کہ حرام ہے. کہا مگر منصاد ایک بات تو بتائیے, جو حرام ہوتا تو بیبی کیوں دیکھتے, پاپا کیوں دیکھتے, دادا کیوں دیکھتے؟ تو اب سماج ایسے دھارے پر پہتا جا رہا ہے کہ ہمارے بچوں کو یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے. سفر کرتے ہوئے ٹرینوں میں نوجوان مل جاتے, منصاد چائے پیجیے گا نہیں آئے. ہم نے کہا بھائی جو اسٹیشن پر چائے ملتی ہے وہ نجس ہوتی ہے, ہم نہیں پی سکتے. تو وہ بڑی حیرت سے منہ کھول کے پوچھتا ہے کیا واقعی لوگوں کے ہاتھ کی چائے نجس؟ تو ان تجربات نے مجھے محسوس کرایا کہ ہم نے اپنے بچوں کو اس دنیا میں سب کچھ سکھانا چاہا ہے اور نہیں سکھانا چاہا ہے تو دین نے دین نہیں سکھانا چاہا. تو جب میں نے سماج کے بگڑتے ہوئے ان حالات کا اندازہ لگایا تو میں نے یہ دیکھا کہ آخری سہارا اگر کوئی باقی ہے سماج کے سدھارنے کا تو اس کا نہ اس کا ذریعہ نام حسین ہے. ایک تلوار بھیجیے محمد, ایک دور بھیجیے محمد راج. یہ میں نے کیوں کہا
کہ بگڑے ہوئے سماج کو سدھارنے کا واحد ذریعہ ایک باقی ہے تو ذکر حسین باقی ہے. اس لیے کہ ہم نے کسی جگہ نہیں دیکھا جہاں سماج کا ہر اچھا برا آدمی جمع ہو جائے. نماز کا معاملہ آئے گا تو نمازی آئیں گے، بے نمازی نہیں آئیں گے. رمضان کا مہینہ آئے گا تو روزہ دار دکھائی دیں گے، بے روزہ دار نہیں دکھائی دیں گے. حج کا زمانہ آئے گا تو پوری دنیا سے 11 لاکھ آدمی جمع ہو، اس کے آگے مجمع نہیں ہوگا. لیکن آج بھی مجلس حسین میں یہ تاثیر باقی کہ گناہگار بھی آتے ہیں، دیندار بھی آتے ہیں، حلال و حرام سے واقف بھی آتے ہیں، حلال و حرام سے ناواقف بھی آتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ آج بھی بگڑی ہوئی دنیا میں، بگڑے ہوئے تو سماج میں، جبکہ گناہوں کا، لا علمی کا، ناواقفیت کا، جہالت کا کامیڑا پھیل چکا ہے، اگر آج بھی کوئی شمع روشنی دے رہی ہے تو وہ ذکر حسین ابن علی ابن ابی طالب نے. تو اسی لیے میں نے ہمت کی اور آپ کے سہارے ہمت کی، اس لیے کہ جیسے جیسے میں آپ کو سناتا جاتا ہوں آپ سننے پر آمادہ نظر آتے ہیں تو میرا بھی حوصلہ بڑھتا. تو میں نے جو کچھ اب تک کہنا چاہا ہے اس کا کل معاصل یہ ہے کہ اس دنیا میں انسان امتحان گاہ میں بھیجا گیا ہے، آزمائش کے لیے بھیجا گیا ہے. اور میں صرف ایک ہی بات کو اپنے بھائیوں اور بہنوں کے دماغ میں راسخ کرنا چاہتا ہوں کہ اس زندگی کے بعد ایک زندگی کا سامنا اور کرنا ہے جہاں ہمیں یہاں کے کیے ہوئے ہر عمل کی جزا یا سزا کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا اور جھیلنا ہے. مختلف طریقوں سے میں نے آپ کے سامنے تذکروں کو پیش کیا ہے اور آج پھر کل کے چھوٹے ہوئے بیان کو شروع کرنا چاہتا ہوں. میں نے کل آپ کے سامنے گزارش کی تھی، میرے بچے اور میری بہنوں نے اسے فراموش نہیں کیا ہوگا کہ اس دنیا میں آج تک کسی انسان کو سب کچھ ملا نہیں، اور آج تک اس دنیا میں کسی انسان سے سب کچھ چھینا نہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ اس دنیا میں سب کچھ ملنے والا نہیں ہے. اب آج سلسلے کلام کو بڑھاتے ہوئے ذرا آپ کی توجہ چاہتا ہوں، یہ کہنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں اور میری بہنوں اور میرے بچوں، یاد رکھنا خود ہر انسان کی زندگی کے تین حصے، میں تین حصے کہہ کے چپ ہو جاؤں تو آپ چاہے سوچے کہ اس سے مراد ایک بچپنا ہے، دوسرے جوانی ہے، تیسرے بڑھاپا ہے. نہیں، یہ میرا مقصود نہیں، بلکہ میرا مقصود یہ ہے کہ انسانی زندگی کے تین حصے ہیں. ایک وہ ہے جو ہم پیدا ہو کے اس دنیا میں بسر کرتے اور یہ زندگی کا حصہ اس وقت تمام ہو جاتا ہے جب ہم پر موت طاری ہو جاتی ہے. تو اس دنیا میں پیدا ہو کے مرنے تک زندگی کا ایک حصہ ہے، اور دوسرا زندگی کا حصہ شروع ہوتا ہے جب ہم قبر میں دفنا دیے جاتے ہیں. تو یہ سلسلہ زندگی کا تب تک چلتا رہے گا جب میدان محشر میں دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. جب زندگی کے یہ دو حصے آپ نے سن لیے، ایک یہ دنیا والی زندگی اور ایک برزخ والی زندگی جو موت سے شروع ہوتی ہے اور جو قیامت پر تمام ہوتی ہے، اب ایک تیسری زندگی کا حصہ ہے جو میدان محشر میں زندہ ہونے کے بعد جنتیوں کی زندگی جنت میں بسر ہوگی اور دوزخیوں کی زندگی دوزخ میں بسر ہوگی. اور جنتیوں اور دوزخیوں دونوں کے لیے قرآن مجید کہتا ہے ان کی خالدون، یہ لوگ آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ جنتی جنت میں رہیں گے اور دوزخی دوزخ میں رہیں گے. تو کم سے کم پہلا فقرہ میرا ذہنوں میں جگہ پا جائے تو میں بات آگے بڑھاؤں کہ یہ دھوکہ ہے، یہ ہماری لا علمی ہے، یہ ہماری ناواقفیت ہے. اگر ہم نے یہ سمجھا ہے کہ اس دنیا میں پیدا ہو کے مر جانا ہی ہماری زندگی ہے، نہیں، ہماری زندگی نام ہے ان زنجیر کا، یہ زنجیر کی پہلی کڑی دنیا ہے، دوسری کڑی برزخ ہے اور تیسری کڑی آخرت. اگر آپ نے زندگی کے یہ تینوں حصے سن لیے تو اب مجھے کہنا پڑتا ہے کہ اس دنیا میں نہ سب کچھ ملا ہے نہ اس دنیا میں سب کچھ چھینے گا. تب آپ سلسلے کلام کو آگے بڑھ کے دوسرا فقرہ سنیے، سلوات بھیج کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس دنیا میں نہ سب کچھ ملا ہے نہ سب کچھ ملے گا، نہ سب کچھ چھنا ہے اور نہ سب کچھ چھنے گا. تو خلاصہ کیا ہے کہ کچھ ملے گا اور کچھ
نہیں ملے گا. اب ذرا میں تحریر ساتھ میں مکمل کر دوں. جب زندگی کے تین حصے کچھ اس دنیا میں, کچھ برزخ میں, کچھ محشر کے بعد جنت یا دوزخ میں, تو کچھ اس دنیا میں ملے گا, کچھ برزخ میں ملے گا, کچھ آخرت میں ملے گا. اخلاص ہے یہ محمد پھر میں آپ کے ذہنوں کو پلٹا کے لاؤں گا کہ جب اس دنیا میں سب کچھ نہیں مل سکتا ہے تو ہمیں کیا حاصل کرنا چاہیے اور کس چیز کے حاصل کرنے کے لیے ہمارے دل میں تمنا پائی جانا چاہیے اور کن چیزوں کے حاصل نہ کرنے کے لیے ہمارے دل کو راضی رہنا چاہیے بلکہ ان کے نہ ملنے پر ہمارے دل کو خوش ہونا چاہیے. تو میں اس سلسلے میں سرکار شہادت سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے فقرے کا ترجمہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ دعائے عرفہ میں امام حسین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہوئے, اللہ سے مناجات کرتے ہوئے, اللہ سے دعا کرتے ہوئے, عربی کا فقرہ اگر آپ کو نہ یاد رہے تب بھی اردو اس کا ترجمہ میں کرتا ہوں تو میری بہنوں میرے بھائیوں یاد رکھنا, زندگی میں جتنی مرتبہ اس فقرے کو آپ دہرائیں گے اتنی ہی مرتبہ لالچ کی لہریں تھم جائیں گی اور قناعت کا لنگر آپ کو سنبھال دے گا. اب جو چاہتا ہوں, امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ ماذا بجدا من فقدت و من الذی فقدا من بجدت. ذرا ترجمہ سنیے, امام حسین نے اللہ سے دعا رفا میں کیا کہا, کہا پالنے والے اس نے کیا پایا, اس نے کیا پایا اے خدا جس نے تجھے کھو دیا, اور اے میرے خدا اس نے کیا کھویا جس نے تجھے پا لیا. اسلام ہوں گے محمد تو مجلس ہوتی ہی دیر میں ہے اور وہ بھی اور تھوڑی دیر میں شروع ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ مجلس میں ختم کے آکار پیدا ہی ہو جانا چاہیے. مغرب سے اب تک مجلسوں کا سلسلہ چل رہا ہے لیکن میں جن تصویروں کو پیش کرنا چاہتا ہوں اسے تازہ دم دماغوں کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں, کھجے دماغوں کے سامنے نہیں. تو ایک سلوار بھیجے اور وہ ذرا سا آپ کے ذہن کو تازہ کر دیں. ایک منٹ میں دنیا میں چوریاں ہوتی, دنیا میں چوریاں ہوتی ہیں لیکن میرے علم میں ایک ایسی چوری آئی کہ آج تک ویسی چوری سنی نہیں تھی. روپیہ چرا لیا, کپڑے چرا لیے, زیور چرا لیا, یہ چوریاں تو سننے میں آتی تھی. ایک چوری سننے میں آئی کہ آواز کی چوری. اب بچے حیرت سے میرا منہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ آواز کی چوری کیسے ہوتی. تو کبھی کبھی سوکھانی ہوتی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا تین آدمی بیٹھتے ہیں, بیچ والا پڑھتا ہے اور اگل بغل دو آدمی جو بیٹھتے ہیں وہ اس کی آواز میں آواز ملانے کے لیے آ کرتے رہتے ہیں تاکہ اس کی آواز کو مدد ملے. تو ایک بازو والا جو ناراض وہ صرف یہ کرتا تھا کہ وہ کھولے رکھتا تھا, بولتا نہیں. تو دیکھنے والا سمجھتا تھا کہ یہ بول رہے مدد دے رہے. تو یہ آواز کا چور, اگر آپ نے آواز کی چوری کا واقعہ سن کے ہنس کے اپنے ذہن کو تازہ کر لیا ہے تو ایک بات میں کہتا ہوں کہ جب صلوات پڑھنے کے لیے کہوں تو آواز کی چوری نہ کیا جائے. پرجوش لگا دیجیے محمد. تو امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ پالنے والے اس نے کچھ پایا نہیں جس نے تجھے کھو دیا اور اس نے کچھ کھویا نہیں جس نے تجھے پا لیا. دونوں فقرے ثبوت کے لیے دلیل کے طالب ہے کہ کیسے یقین آئے کہ جس کو اللہ مل گیا اس سے سب کچھ کھونے کے باوجود کچھ کھویا نہیں, اور جسے اللہ نہیں ملا اسے سب کچھ مل گیا مگر خدا
نہ ملا تو کچھ نہیں ملا. دونوں جھگڑے محتاج دلیل تھے. حسین نے دعائے رفا میں بات کہی تھی اور کربلا میں آ کے ثابت کر دیا. کیا ثابت کر دیا؟ یزید کے پاس کیا چیز ایسی تھی جو نہ تھی؟ مگر آج یزید کا کوئی نام عزت سے لینے پر تیار نہیں. تو کل یزید کے پاس سب کچھ تھا, آج کچھ نہیں ہے. اس لیے کہ اس نے سب کچھ پایا تھا مگر خدا کو نہیں پایا تھا. اور کل حسین سے سب کچھ چھین لیا گیا تھا, حتیٰ کہ بچوں سے پانی چھین لیا گیا تھا, لیکن آج ہر انسان کے دل میں حسین کی جگہ موجود ہے. تو یزید و حسین دونوں دلیل ہے کہ وہ کچھ کھوتا نہیں ہے جو خدا کو پا لیتا ہے, اور وہ کچھ پاتا نہیں ہے جو خدا کو کھو دیتا ہے. لگاؤ کر اور میں اب آپ کے سامنے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم دل سے حسینی ہیں تو زبانی حسینی نہیں, اگر ہم اپنے انداز فکر سے حسینی ہیں تو زبانی حسینی نہیں, اگر ہم اپنے عمل اور کردار سے کیریکٹر سے حسینی ہیں صرف نام کے حسینی نہیں ہے, تو پھر ہمیں اپنی زندگی میں کسی چیز کے کھونے پر غم نہیں ہونا چاہیے اور کسی چیز کے ملنے پر خوشی نہیں ہونا چاہیے جب تک کہ ہم یہ نہ دیکھ لیں کہ مرضی معبود ملی ہے یا مرضی معبود نہیں. ایک محاورہ آپ کو سنا دے اور باپ کی بات بیٹے سے ملا دے. حسین نے کہا کہ پالنے والے توجہ چاہتا ہوں, بس آ جائے گا انشاءاللہ اگر آپ جیسے ملا میں سنیں گے. حسین نے کہا پالنے والے اس نے کچھ کھویا نہیں جس نے تجھے پا لیا, اور اس نے کچھ پایا نہیں جس نے تجھے کھو دیا. اچھا اردو کا ایک محاورہ مشہور ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا, جان بچی لاکھوں پائے. آدھا سگڑا میں نے اسی لیے روکا تھا کہ یہ طے ہو جائے کہ یاد ہے کہ نہیں. اچھا لاکھوں پائے کیسی نہ یاد ہوتا, جان بچی لاکھوں پائے, تو دنیا کیا کہتی ہے؟ جان بچی لاکھوں پائے. اور حسین کا باپ کیا کہتا ہے؟ جب 19 رمضان کی صبح وہر آلو تلوار علی کے سر کو دو ٹکڑے کر دیتی ہے تو علی پورے جوش میں کہتے ہیں پشت طرف دل کعبہ, کعبے کے رب کی طرف میں کامیاب ہو گیا. تو دنیا جان کے بچنے کو کہتی ہے لاکھوں پایا, اور حسین جب حسین کا باپ علی جان کے دینے کو کامیابی کرتا ہے. پہچانو کیا پایا اور کیا کھویا. بلوان ہے جو محمد تو جو بات حسین نے کہی وہی بات علی نے کہی, اور جو بات علی نے کہی وہی بات حسین نے کہی. اور یہ اس لیے ہے کہ یہ 14 ہے مگر 14 کی زبان ایک ہے, دماغ ایک ہے, فکر ایک ہے, اور اسی اتحاد فکر و عمل کا نام ہے کہ ہم سب محمد ہیں. صلوات بھیج دینا. اب میں ذرا اسی بات کو اور مضبوط اور راسخ کرنے کے لیے دلوں میں بٹھانے کے لیے اور جگہ دلانے کے لیے کہ اس دنیا میں جو ملے یا جو کھو جائے اس پر رنگ کرنے سے پہلے, اس پر غم کرنے سے پہلے یا اس کی خوشی بنانے سے پہلے ایک حسینی کو, ایک محب حیدر کرار کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم نے جو پایا ہے اس میں خدا ہمیں ملا ہے یا نہیں, اور ہم نے جو کھویا ہے اس میں خدا کو ہم نے کھویا ہے یا نہیں. میں آپ سے سچ کہتا ہوں, درد دل ہے, جس کی بنا پر کہتا ہوں کہ میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ میرے بچے باجراج سے بھی واقف نہیں, تو جب یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ ہم پر واجب کیا کیا ہے, اور جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہمارے بچے اس سے بھی واقف نہیں ہے کہ ہمارے لیے حرام کیا کیا قرار دیا گیا, تو جب انہیں واجب اور حرام معلوم ہی نہیں ہے تو یہ کیسے طے کریں گے کہ کھویا کیا ہے اور پایا کیا ہے. کھونا اور پانا اگر معلوم کرنا ہے کہ اللہ ملا تو کچھ کھویا نہیں, اور اللہ اگر نہیں ملا تو کچھ پایا نہیں, تو یہ کبھی تو معلوم ہوگا جب ہمیں واجبات معلوم ہو جائیں اور جب ہمیں محرمات معلوم ہو جائیں. واجبات معلوم ہو جائیں تاکہ ہم واجبوں کو ادا کریں,
اور محرمات معلوم ہو جائیں تاکہ ہم اپنے کو گناہوں کو بچائیں. ایک میں پانچ منٹ لوں گا, دو چار چھ باتیں سناؤں گا, میری یقین میرے دل کی گہرائی سے آپ سنیں اور اپنے دل کی گہرائی میں اترنے دیں. اور مجھے یقین ہے کہ پانچ چھ منٹ میں جو میں آپ کے سامنے باتیں کہوں گا, یہ اگر ہمارا مجمع سن کے یاد رکھے گا تو انشاءاللہ ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں کچھ نہ کچھ سدھار آ جائے گا اور ہم اللہ سے قریب ہوتے جائیں گے. اقرار بھیجتے ہیں ہو سکتا ہے میرا کوئی نوجوان بگڑ کے کہے کہ آپ نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ ہمیں واجبات معلوم ہے, آپ نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ ہم گناہوں کو حرام چیزوں کو بے خبر ہیں. لیکن یقین مانیے کہ میرے سامنے تجربات ہے, اس لیے میں کہتا ہوں. اب میں حدیثیں سناتا ہوں, جہاں تک میری آواز جاتی ہے میری بہنوں اور میرے بھائی ذرا سکوت کے ساتھ, خاموشی کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ سوچے کہ پہلے یہ طے کریں کہ ہم نماز کے پابند ہیں یا نماز کے پابند نہیں ہیں. کوئی شک نہیں, ہم نماز کے پابند ہیں یا نماز کے پابند نہیں ہیں. آپ یقین مانیے جو نماز کا پابند نہیں ہے اسے اگر یقین ہوتا, گہرا یقین ہوتا, پکا یقین ہوتا کہ نماز واجب ہے, اب میں آپ کو حضور سرور کائنات جناب محمد مولا کائنات امیر المومنین اور امام جا کرے شادی کرے کا فرمایا ہوا ایک ارشاد سناتا ہوں. آپ کہہ سکتے تھے کہ تم کہہ دیتے کہ نبی نے کہا کافی تھا, مگر میں نے جب ایک حدیث تین معصوموں سے سنی تو میں نے تینوں کا نام لے کے یہ سنانا چاہتا ہوں کہ میرے بھائی اور میری بہنیں محسوس کریں کہ اگر یہ بات اتنی ضروری نہ ہوتی تو علی نبی کہہ کے چپ ہو جاتے, پھر علی نہ کہتے, علی کہہ کے چپ ہو جاتے, پھر چھٹے امام نہ کہتے. لیکن امام کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بات اتنی ضروری ہے کہ ہر امام نے کہنا چاہا ہے, تو یہ ہمارے اماموں کا مطالبہ ہوگا کہ جب ہم نے اپنے عہد میں ہر بار کہنا چاہا ہے تو جو ہمارے ماننے والے ہیں ان کا بھی فریضہ ہے کہ اپنے ہر زمانے میں کہتے رہے. کیا خطرہ ہے توجہ کے ساتھ سنیے, فرمایا کہ کوئی فاصلہ نہیں, کفر و ایمان کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے, الا ترک الصلاۃ, صرف نماز کا چھوڑ دینا یا نماز کا پڑھنا یہی فاصلہ ہے. اگر آپ کے سمجھ میں ابھی حدیث نہ آئی ہو تو میں ایک دوسری حدیث آپ کو سناؤں جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ جو بے نمازی ہے وہ یہ سمجھ لے کہ وہ ایمان کی حد سے باہر نکل چکا ہے. اگر پلٹ کے نمازی بن گیا تو ایمان کی سرحد میں واپس آ جائے گا, اور اگر بے نمازی ہی رہ گیا اور بے نمازی مر گیا تو سرحد کفر میں داخل ہو جائے گا. تو جیسے ملکوں کے بارڈر ہوتے ہیں, سرحدیں ہوتی ہیں, ویسے یہ سمجھیے کہ ایک سرحد کفر کی ہے اور ایک سرحد اسلام کی ہے. تو دونوں سرحدوں کو جو الگ کرنے والی چیز ہے اس کے لیے رسول نے, مولا نے اور چھٹے امام نے کہا کہ وہ صرف نماز ہے, کہ اگر نماز کے پابند ہو تو حدود ایمان میں ہو, اور اگر نماز کو چھوڑ دیتے ہو تو سرحد ایمان سے باہر ہو گئے. اور میں نے اس سے پہلے بھی سنایا ہے اور آج بھی سناؤں گا کہ حضور سرور کائنات جناب محمد ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی بے نمازی کو بے نمازی ہونے میں مدد دینے کے لیے ایک لقمہ بھی کھلاتا ہے, لفظیں پھر سے سن لیجیے, جو نمبر شخص کسی بے نمازی کو اس کے بے نمازی ہونے کی مدد دینے کے لیے ایک لقمہ بھی کھلاتا ہے یا ایک کپڑا بھی پہناتا ہے تو جسے کافر بھی نبی نہ مان کے صدیق و امین سمجھ کے امانتیں رکھواتے تھے وہ سچا نبی کہتا ہے کہ ایسا شخص جو بے نمازی کو بے نمازی ہونے میں مدد دینے کے لیے ایک لقمہ کھلاتا ہے یہ 70 نبیوں کو قتل کرتا ہے.
اور اس کے بعد جو اونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں دل کھرا جاتا ہے جب پیغمبر آگے بڑھ کے یہ کہتے ہیں کہ ان 70 نبیوں میں پہلا میں پہلے آدم ہے اور آخری میں. میں نے ہمیشہ کہا ہے میرے پیارے بچوں کہ رسول کی یہ حدیث یہ کہتی ہے کہ اگر تم کو ہماری جان عظیم ہے تو بے نمازی نہ بننا, اور اگر تم ہماری جان کے دشمن ہو تو بے نمازی بننا. میں بنام محبت رسول و بنام محبت اہل بیت اپنے بے نمازی بھائیوں اور بہنوں سے دستخط کا گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر نہیں پڑھتے تھے نماز تو اب سے پڑھو, تمہاری عاقبت سدھر جائے, تمہاری قبر میں روشنی ہو جائے, تمہارے برکت کا آرام ہو جائے اور نبی اور آل محمد کے گھر میں خوشیاں ہو جائیں. یہ سرواز ہو جائے زکات واجب, حج واجب, میں دونوں کے لیے ایک ہی حدیث ملی ہے مجھے, اگر یہ الگ الگ ہے مگر دونوں کا مفہوم ہے کہ تو ایک ساتھ سنا دیتا ہوں. فرمایا جو سب زکات جس پر واجب ہے اور وہ زکات نہیں نکالتا, یا جس سب پر حج واجب ہے وہ حج نہیں کرتا. تو ارشاد فرمایا معصوم نے کہ زکات جس پر واجب ہے اگر وہ زکات نہیں ادا کرتا, حج جس پر واجب ہے اگر وہ حج نہیں کرتا, تو وہ یا یہودی مرتا ہے یا عیسائی مرتا ہے, اسے اسلام کی موت نصیب نہیں ہوتی. جنازے تو اٹھا لیں گے ہم, نماز میت تو پڑھ لیں گے ہم, تیم چالیسواں زیارت تو کر لیں گے ہم, لیکن ہم خود محتاج جنت ہیں, جنت پھرا تو نہیں سکتے. اور اتفاق سے ہمارا تعلق اس مذہب سے بھی نہیں ہے جہاں جنت کا پروانہ کچھ روپے دے کے مل جاتا ہوں. یہاں تو سیدھی سیدھی آواز ہے, سیدھی سیدھی آواز ہے کہ ایمان میں پکے بنو, عمل میں نیک بنو, تب جنت ملے گی. ایک سلواز ہے جو محمد تو بس زکات ادا نہ کرنے اور حج نہ کرنے والے کے لیے اتنا ہی خطرہ کافی ہے شاد معصوم کا کہ یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جن کی موت اسلام پر نہیں ہوتی ہے. تو اگر ہم ماں باپ کے گھروں میں پیدا ہوئے, ان ماں باپ کے گھروں میں پیدا ہوئے جو مسلمان تھے, تو یہ تو اس کا یہ کام تھا جو اس نے مسلمان بنا کے پیدا کر دیا. اب یہ ہمارا کام ہے کہ مرے تو مسلمان مرے, تو مسلمان مرنا ہے تو زکات نکال کے مرنا پڑے گا, حج کر کے مرنا پڑے گا. ایک درود اور بھیجو محمد. ایک ہی دن میں مجھے سب نہیں سلا دینا ہے, لیکن عزیزان نے طرف اتنا یاد رکھیے گا کہ مذہب میں دو طرح کے واجبات ہیں, کچھ اللہ کے حق ہے جو بندوں پر رکھے گئے ہیں اور کچھ بندوں کے حق ہے جو بندوں پر رکھے گئے. میں نے ابھی آپ کو نماز سنائی, میں نے ابھی آپ کو زکات سنائی, میں نے ابھی آپ کو حج سنایا, کہ یہ اللہ کے حقوق ہیں جو بندوں پر رکھے گئے, لیکن بندوں کے حقوق بھی بندوں پر رکھے گئے ہیں. والدین کا حق ہے اولاد پر, بیوی پر حق ہے شوہر کا, شوہر پر حق ہے بیوی کا, لیکن ہر مومن کا حق ہے ہر مومن پر, ہر مومن کا حق ہے ہر مومن پر. اتنے بڑے موضوع پر میں ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے سننے کی نیت نہیں بلکہ سن کے یاد رکھنے کی نیت سن لیا, تو ایک حدیث میرے ہر بھائی ہر بہن کے لیے حق مومن کو ادا کرنے کے لیے زمین دل کو نرم کر دے گی. لیکن ایک مرتبہ دل کو نرم کرنے کے لیے اور تلواز بھیج کے نماز ارشاد فرمایا, امام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ یہ کہتا. میں تیزی سے حدیث سنا سکتا تھا لیکن مجھے سنانا نہیں ہے, مجھے یاد کرانا. امام نے کہا کہ اللہ یہ کہتا ہے کہ جو کسی میرے بندے مومن کو ذلیل کرتا ہے, جو شخص بھی کسی میرے بندے مومن کو ذلیل کرتا ہے, تو اللہ کہتا ہے کہ وہ شخص مجھ سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جائے. اور فرمایا کہ جو شخص کسی مومن سے محبت اور عزت سے ملتا ہے, اس سے کہہ دو کہ وہ میرے علاج سے اپنے کو محفوظ کر دے. دودھ ہے یہ محمد.
میں نے پچھلی تقریروں میں ایک لفظ آپ کے سامنے کہا تھا کہ رحمان کا مشن تو چلتا بھی ہے اور شاید کبھی رک بھی جاتا ہے، لیکن شیطان کا مشن 24 گھنٹے چالو رہتا ہے. اب ہمارے بہت سے بھائی اپنے کاموں کو چھوڑ چھوڑ کے مجلس میں آتے تو سب یہ سمجھے کہ کا مشن چالو ہو گیا، شیطان کا مشن بند ہو گیا، مگر وہ ایسا ایار چالاک ہے کہ مجلس میں بھی شیطان اپنا مشن چلاتا ہے. کتنے مقامات بتاؤں گا، نوجوانوں میں اسپرٹ پیدا کر دی، بدھوں کو دبا کے آگے چلے جاؤ، دولت مندوں نے زور پیدا کیا کہ غریبوں کو برابر میں بیٹھنے کو، یہ ہمارے قوم قبیلے کی عورت نہیں ہے، اسے الگ بٹھاؤ ہم الگ بیٹھے. بھائی یہ جتنے خیالات مجلس میں آ جاتے ہیں یہ رحمان کے مشن میں شیطان کی مداخلت ہے. میرے بھائیوں میری بہنوں، اگر مجلس کو یکسر خراب رکھنا خرابی خراب رکھنا چاہتے ہو تو اتنا یاد رکھو کہ خدا نے کہا ہے کہ جو کوئی میرے بندے مومن کی بے عزتی کرتا ہے وہ مجھ سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے، اور جو میرے کسی بندے مومن کی عزت کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آتا ہے اس سے کہہ دو کہ وہ میرے عذاب سے محفوظ ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ تبصرے کیے اور اس کے بعد کتنا اور کہنا چاہتا ہوں، جو کہنا چاہتا ہوں وہ سناتا ہوں کہ میں سماج کو گناہوں کے سیلاب میں بہتے ہوئے دیکھ رہا ہوں تو میری طاقت بھر میرا فریضہ ہے کہ میں آواز دوں کدھر ڈوبنے جا رہے ہو، کدھر بہنے جا رہے ہو، ساحل کی طرف پلٹانے کی کوشش کروں گا. کوئی پلٹ آئے گا تو میرا مقدر بھی پلٹ آئے گا، اس کا مقدر بھی پلٹ آئے گا، تو ڈوب جائے گا تو کم سے کم وہ ڈوبے گا، مجھے تو نہیں ڈبو سکے گا. تو اب میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں. ذرا سنیے، ایک دن میں نے آپ کو یاد دلایا تھا کہ دنیا میں جو کچھ ہم کرتے ہیں اس کی جزا اور سزا تو آخرت میں ملنے والی ہے، لیکن جزا کا سمپل اور نمونہ یہ دنیا میں مل جاتا ہے اور سزا کا نمونہ بھی دنیا میں مل جاتا ہے. اس سلسلے میں میں نے ایک حدیث پڑھی ہے جس میں ارشاد فرمایا گیا کہ کچھ کام ایسے ہیں میرے بھائیوں میری بہنوں سب کو کہتا ہوں، کچھ کام ایسے ہیں جن کاموں کو جن گھروں میں کیا جاتا ہے تو خدا ان گھروں کو ان کاموں کی مہورت سے گرا کے دباؤ برباد کر کے بے نشان کر دیا تھا. یعنی معلوم یہ ہوا کہ ہمارے گناہ جو قبر میں اثر پیدا کریں گے تو وہ تو بعد میں اثر پیدا کریں گے، جو برزخ میں اثر پیدا کریں گے وہ بعد میں اثر پیدا کریں گے، جو میدان محشر میں اثر پیدا کریں گے وہ بعد میں اثر پیدا کریں گے. ہمارے گناہوں کا اثر اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے. میں پھر ایک مرتبہ خطرہ دے رہا ہوں تاکہ میرے بچوں کو میرے بھائیوں اور میری بہنوں کو یاد ہو جائے. معصوم نے کہا کہ کچھ کام ایسے ہیں کہ یہ کام جن گھروں میں کیے جاتے ہیں اللہ ان گھروں کو بے نشان کر دیتا ہے، گرا دیتا ہے، ڈھا دیتا ہے، نشان کر دیتا ہے، اور وہ صرف ان کے ہاتھوں آباد نہیں ہوتے جن کے ہاتھوں کو برباد ہوتے. میں رک گیا ہوں اور اس لیے رک گیا ہوں کہ بمبئی والوں کو سوچنے کا موقع دوں. آپ کی نگاہوں کے سامنے فیملیاں ہوں گی کتنے لکھپتی تھے جن کی اولادیں آج فٹ پاتھ پر پڑی ہوئی، کتنے نامی گرامی تھے جن کی آج قبر کا نشان ملی، کتنے اقتدار والے تھے جن کو آج لوگ نام سن کے گالیاں دے رہے ہیں. تو آپ کے سامنے یہ واقعات ہیں تو سوچیے کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ ہماری گناہگار زندگی کا رد عمل ہے. اب میں آپ کو آپ پوری حدیث سنا دیتا ہوں. کہا جن گھروں میں شراب پی جاتی ہے اللہ ان گھروں کو پریشان کر دے، جن گھروں میں زنا ہوتا رہتا ہے اللہ ان گھروں کو بے نشان کر دیتا ہے، جن گھروں میں جوا کھیلا جاتا ہے اللہ ان گھروں کو بے نشان کر دیتا ہے. میں نے پہلے دن آپ کے سامنے کہا تھا یہ دنیا میں جو چھوٹے چھوٹے حادثے ہو جاتے ہیں، کبھی ریل سے ریل ٹکرا جاتی ہے، کبھی آندھرا میں طوفان آ جاتا ہے، کبھی کوئی جہاز گر پڑتا ہے، کبھی کوئی موٹر ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ اتفاقات ہیں. نہیں عزیزوں، یہ اتفاقات نہیں ہیں، یہ سزا کی یاد دہانی کے لیے، بے خبر انسان کو جگانے کے لیے اللہ کی طرف سے وارنی ہوئی. کیا ہوا، کیوں ایسا ہوتا ہے کہ اچھی خاصی مضبوط بلڈنگ ہے اور بیٹھ جاتی ہے اور سینکڑوں دب جاتے ہیں، کروڑوں کا مال ضائع ہو جاتا ہے،
کتنے جانا ہے کتنے جانا ہے, جس بلڈنگ میں کتنی کھولیاں اور کتنے روم ہیں, کتنے کون کون کا گناہ ہوتا رہا ہے. میں تو ایک لفظ کہنا چاہتا ہوں, زمانے والے منہ سے بتاؤ دے کے کہتے ہیں یہ ترقی کا زمانہ ہے, کل زمین پر انسان چلتا تھا اب ہوا میں اڑ رہا ہے, اب چاند پر جا رہا ہے, کل زمین پر آدمی چلتا تھا اب دریا میں بہ رہا ہے, سمندر کی تہوں میں رہ رہا ہے. مگر میں دل محسوس کے رہ جاتا ہوں, آدمی جب تک زمین پر رہتا تھا تب تک زمین ہی گناہوں کے بوجھ سے دبی ہوئی تھی, اب تو ہوا میں بھی گناہ ہو رہے ہیں, اب تو فضا میں بھی گناہ ہو رہے ہیں, اب تو پانی میں بھی گناہ ہو رہے ہیں. میں نے حدیث پڑھی, آپ کو سناتا ہوں, پڑھ کے میرا دل لگ رہا ہے, سن کے آپ کا دل لگ رہے گا کہ جب زمین کا کوئی حصہ گناہوں سے بہت زیادہ دب جاتا ہے تو وہ اپنے مالک سے فریاد کرتی ہے, زمین کہ مالک مجھ پر رہنے رہا. چاہتا ہوں کہ کچھ کہنا چاہوں گا اور کچھ نہیں کہنا چاہوں گا, جو نہیں کہنا چاہوں گا وہ تاریخ کے سفات میں موجود ہے, اسے آپ تاریخ جاننے والوں سے پوچھ لیں گے. اور اب آپ میری بات توجہ کے ساتھ سنیں, تاکہ علی اور حسین کے قول کی سچائی کا یقین دلوں میں راسخ ہو جائے. علی نے جان دیتے وقت کہا کہ رب کعبہ کے کام میں جانیا, یعنی جب خیبر کا در اکھاڑا تو نہیں کہا کہ میں کامیاب, جب نبی کے بستر پر سویا تب نہیں کہا کہ میں کامیاب, جب نبی کے کامے کا قدم نیٹ کے بتل کو تولا تب نہیں کہا کہ میں کامیاب, اور جب نبی نے لاکھوں حاجیوں کے مجموعے میں ربیع الاول کے میدان میں اٹھا کے اپنے ہاتھوں میں کہا من کن تو مولا ہوتا ہزار مولا, جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہے, یعنی نبی نے جب علی کو حکومت دی تو علی نے نہیں کہا کہ میں کامیاب. لیکن جب تلوار کھا کے رہا خدا نے جان لی تو کیا کہا, کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب. آئیے میں آپ کو یاد دلاؤں, جنہوں نے علی کے مقابلے میں حکومت پائی, علی حکومت سے محروم رہے, ان کو حکومت مل گئی. اب کھونے پانے کا ذرا حساب لگا لیجیے, تب ان کے پاس تاج ان کے پاس, خزانہ ان کے پاس, بیت المال ان کے پاس, سلام کرنے والی بلایا ان کے پاس, روح و دبدبا ان کے پاس, علی کے پاس کیا, دروازہ بند کر کے قرآن جمع کرنا علی کے پاس. جب دروازے پر کوئی مسائل پوچھنے کے لیے آئے تو مسئلہ بتانا علی کے پاس, جب مشکلوں میں گھرا ہوا کوئی انسان مدد مانگنے کے لیے آئے تو مدد دینا علی کے پاس. یعنی دنیا دوسرے کے پاس اور دنیا کے خالی ہاتھ ہو کے اللہ کی مرضی علی کے پاس. علی نے مرتے دم کہا میں کامیاب رب کعبہ کی قسم کامیاب. اب آئیے ذرا ان کی زبانی سے ہوں, جنہوں نے علی کے مقابلے میں سب کچھ پا لیا تھا, وہ اپنے کو پا کے کامیاب کہہ رہے تھے یا ناکامیاب کہہ رہے تھے. اگر وہ بتائیں کہ وہ سب کچھ پا کے بھی اپنے کو ناکامیاب سمجھتے ہیں علی کے مقابلے میں, تب پہچان لیجیے گا کہ جو بیٹے نے کہا وہ بھی سچ ہے, جو باپ نے کہا وہ بھی سچ ہے. ایک گرو تو ہے جو محمد ایک گرو تھے, تاریخ میں نام موجود ہے, اور جس کو شوق ہوگا میں اس کی تفصیل بھی اسے بتا دوں. ایک بزرگ تھے جنہوں نے حکومت بھی پا لی تھی, وہ حکومت جو علی کو نہیں ملی وہ حکومت بھی پا لی تھی, مگر وہ حکومت پا کے فرمایا کرتے تھے کہ علی کو تین ایسی چیزیں ملی, جس سے پہلے بھی آپ نے بارہ سنا ہوگا, کوئی میرا تذکرہ نہیں. علی کو تین ایسی چیزیں ملی کہ ان تین چیزوں میں سے اگر ایک چیز بھی مجھے مل گئی ہو تو میں اپنے کو خوش نصیب انسان سمجھتا. ذرا سب بتائیے, میں فٹ پاتھ کر لیتا ہوں اور جو پولیس والا ڈس کرتا ہوا آتا ہے وہ آواز دیتا ہے کون لیتا ہے, وہ مجھے ہر گھنٹے کو جاگنا بھی پڑتا ہے. تو میں نے کہا کاش فلیٹ مل جاتا تو میں کامیاب ہو جاتا, تو بات میں نے صحیح کہی, اس لیے کہ فٹ پاتھ پہ سونا اور ہے اور فلیٹ پہ رہنا اور ہے. تو جو آدمی پا کے کسی اور چیز سے مانگے اس کا فکرا بتائے گا کہ جو پایا ہے وہ نہیں پایا ہے, اور جو نہیں پایا ہے اسے بہتر سمجھتا. اصول سمجھ گئے, اصول سمجھ گئے. علی کو حکومت نہیں ملی, ان کو حکومت لینے کے بعد بھی اقرار کرتا ہے کہ میں نے خود میں خدا کو نہیں پایا لہذا کچھ نہیں پایا. اسے تمنا کی حسین بلک کرتے باپ
کے مرتے ہی جیسے تخت پر بیٹھا ویسے اتنے مدیے کے نام غریب کو لکھا یا حسین بیعت لے لے یا حسین کا قتل لے لے. اگر آپ سنتے سنتے تھک نہیں گئے ہیں تو میں پھر آپ سے کہوں گا یہی پوری حکومت پا کے یہی پوری حکومت پا کے اپنے مدینے کے گورنر کو کیا لکھتا ہے, یہ لکھتا ہے یا حسین سے بیعت لے لے یا حسین کا سب کا کے بھیج دو. یہی کیا کیا فکر ہے تمہیں, ایک حسین بیعت کرے یا نہ کرے, زندہ رہے یا نہ زندہ رہے, مگر پوری حکومت پا کے یزید کا حسین سے مطالبہ بیعت کرنا بتاتا ہے کہ نگاہ یزید میں ملی ہوئی حکومت بے بےکار تھی حسین کے ایک ہاتھ کے مقابلے میں, اور پوری طاقت کا یزید میں کمزور سمجھتا تھا اگر حسین زندہ رہے. چکرا واضح ہے, چکرے کی آئیے میں آپ دیکھیں کس نے کیا پایا کس نے کیا کر, حسین نے انکار کیا کہ سب ممکن ہے سب سن جائے ممکن ہے مگر میں مرضی معبود نہیں چھوڑ سکتا ہوں. وطن چھوڑا, وطن چھوڑا یعنی بچپنے کی یادیں چھوڑوں, ماں کی لہر چھوڑوں, باپ کا مزاج چھوڑا, بھائی کی قدر چھوڑوں, چاہنے والی نانی ام سلمہ کو چھوڑا, چاہنے والی ماں ام المؤمنین کو چھوڑا, بیمار بیٹی فاطمہ فاطمہ صغرا کو چھوڑا. مدینہ چھوڑ کے تشریف لائے, کہاں تشریف لائے, مکے تشریف لائے جہاں جانور قتل کرنا بھی ناجائز ہے, مگر جب حاجیوں کے گھر پہ سپاہی آ گئے تو حسین نے مکہ بھی چھوڑ دیا, حسین نے کعبہ بھی چھوڑ دیا, حسین نے حج بھی چھوڑ دیا, اور جب کربلا سے کوفہ کے لیے روانہ ہوئے اور گھر کے لشکر میں راستہ روکا تو کوفہ بھی چھوڑ دیا, اور جب کربلا میں اترنے کو مجبور کیا تو فرات کنارہ بھی چھوڑ دیا, اور کافی پانی بھی چھوڑ دیا, کاٹنے سے پانی بھی چھوڑ دیا, اور آخر کی صبح سے ایک ایک کافی کا ساتھ چھوٹا گیا, کبھی زہر چھوٹ گئے, کبھی حبیب چھوٹ گئے, کبھی ابس ماما چھوٹ گئے, کبھی زہر چھوٹ گئے, اس طرح چھوٹنے والے چھوٹتے گئے, اور خد یہ ہے کہ علی یہ بغیر چھوٹ گئے. اور اسی طرح سے ساتھ نہیں ہوئی بلکہ اس کے بعد یہ بھی ہوگا کہ حسین کا سر کرنے سے جدا ہو گیا, لباس اتار لیا گیا, اور اس کے بعد بھی استفا نہیں لاش حسین پر گھوڑے دوڑائے گئے, ظالموں کی لاشیں کبھی کی گئی لیکن سرگند رسول اور ان کے کاروان شہادت کی لاشیں جو پسند پر نہیں کاش لاشیں نہیں رکھنائی تھی نہ کٹناتے, مگر بیویوں کے سر سے چادروں سے مشین ہے, لاشیں کربلا کے میدان میں بے پسند پڑی ہے, بیویاں جو چادر سے دے گئے چادر میں چھپائے بیٹھی ہے, خیر جلا جا دے رہے ہیں. مجھے ایک ہی بات بہت بے چین کرتی ہے جب کبھی میں سوچتا ہوں کہ ننی سکینہ کے کان سے دن میں کھیت کی نکالے گئے, جو کڑا نکالے گئے کہ کان کی لگے پکڑی ہو گئی, کھیت کے کپڑے پکڑنے لگے تو میرا دل کہتا ہے میں ظالم کو آواز دوں, ارے یہ فاطمہ کی بیٹی ہے, ارے یہ فاطمہ کی بیٹی ہے, ان بڑے دروازے سے کوئی قائل ہاتھ کر نہیں جاتا ہے, تو مان نے بچی نکال کر دے دیتی لیکن بچی کے مان میں نہیں گئے بلکہ کھیت کھیت سے اتارے گئے, اس طرح اتارے گئے کہ کان پھٹ گئے سید سجاد سے بستر چھین لیا گیا, کیسے چھینا گیا, مان کے نہیں چھینا گیا, بخار کے نہیں چھینا گیا, اس طرح چھینا گیا کہ جو بیمار اس کے بھرنے کی طاقت نہیں رکھتا تھا وہ مو کے گھر زمین پر گر گئے. اللہ کبھی بچے کو گرتے دیکھ کے اگر ماں کی پریشانیاں آپ کی نگاہوں کے سامنے ہیں تو پہچانو بیمار بستر کھینچا گیا ہے اور بیمار منہ کے بھر گیا ہے تو محنت کے دل پر کیسی چوٹ لگی ہوگی, ان میں کوئی سوچ کے دل پر کیسی چوٹ لگی ہوگی, ربا کے دل پر کیسی چوٹ لگی ہوگی, اور اس کے بعد سکون اتنا چھینا گیا کہ ہاتھ پیٹ پر باندھ دیے گئے, سکون اتنا چھینا گیا کہ دو کجالا اونچے پر بٹھایا گیا, سکون اتنا چھینا گیا ایسی ان کے درباروں اور بازاروں میں لے جایا گیا, اور وہاں جب لے جایا جاتا تھا تو اعلان کیا جاتا تھا یہ اولاد رسول ہے جسے ہم قیدی بنا کے لائے رہے لا رہے ہیں, اور جب قافلہ یزید کے دربار میں پہنچ جاتا ہے تو سر کہتا ہے ان قیدیوں میں یہ سید سجاد ہیں جو بیٹھے ہیں, ان قیدیوں میں زینب بھی ہے, ان قیدیوں میں رباب بھی ہے, ان قیدیوں میں سکینہ بھی ہے, رقیہ بھی ہے, فاطمہ بھی ہے, سب کچھ چھن گیا, حتیٰ کہ وہ اظہر جو رباب سے کربلا میں چھنے تھے ان رباب سے سکینہ قید خانے میں چھنے تھے, لیکن جو بھی حسین کامیاب ہے کیوں کامیاب ہے, اس لیے کہ جب حسین گھوڑے سے گرے تھے تو خدا نے آواز دی تھی یا یہ تو نسل مطمئن نسل جمیلا رب کے راجیہ سمجھ لیا
کتنی تھی جنتی بتنی تھی جادی اے وقت میں نہ بہن تو پلٹا میری بار گانے کرا سے کہ تو مجھ سے راضی رہے اور میں تجھ سے راضی رہوں. لیکن اندھیری راتوں میں بھرے ہوئے محل میں بچھے ہوئے بستروں میں آرائش کے ساتھ کس کے ساتھ بجے ہوئے محل میں جب یزید کی بیوی اٹھتی تھی تو جیسی کی یزید بستر سے غائب ہے جب اسے محل میں تلاش کرتی تھی تو وہ محل کے کسی کونے میں بیٹھ کے اپنا سر پیٹتا نظر آتا تھا. مالی ولی حسین ہائے حسین نے ہمارا کیا نکالا تھا. معلوم ہوا حسین سے سب کچھ چھن گیا لیکن حسین خود رہے. حسین کا قافلہ مطمئن رہا لیکن یزید جو سب کچھ کا گیا تھا لیکن جیسے حسین نہ پا سکا ظالم بن گیا. وہ پچھتایا کرتا تھا اب پہچانو کس نے کیا پایا اور کس نے کا پایا. یزید راتوں کو اٹھ اٹھ کے ہوتا ہے کہ میرا حسین مجھ کا نکالا تھا. آؤ ایک منٹ کے لیے میرے سننے والوں میرے ساتھ چلو. یزید کے محل سے نگاہیں مول لو. ایک قید خانہ ہے, ٹوٹی ہوئی دیواریں ہیں جس میں چھت نہیں ہے, دن بھر دھوپ پڑتی ہے رات بھر ہوش پڑتی ہے. قید خانہ اتنا چھوٹا دیا گیا ہے کہ سب قیدیوں کو پیر پھیلا کے لیٹنے کی جگہ نہیں ملتی ہے. ایک منٹ پڑھوں گا اور میں یہ سامان کر دوں گا اور انشاءاللہ میرے بچے میرے نوجوان میری بھائی میری بہنیں میرے بزرگ سب دل کھول کے لے لیں گے. وہاں اتنی کم جگہ ہے کہ سب قیدی پیر پھیلا کے لے نہیں سکتے ہیں. اس لیے سمجھے سجاد دن کا دن دروازے پر قیدخانے سے بیٹھ کے گزارتے ہیں. ایک مرتبہ قیدخانے کا نگراں آتا ہے اور آگے کہتا ہے فرزند حسین ہم دروازہ بند کر دیتے ہیں اور دروازے پر قبض چڑھا دیتے ہیں لیکن تم قیدیوں میں سے تو قیدی باہر نکل آتا ہے اور وہ باہر نکل آتا ہے. اگر یزید کو اطلاع ہو گئی تو مجھے بھی سزا ہوگی اور تم پر بھی سختیاں ہوگی. فرزند حسین سے یزید سجاد نے کہا بھائی ہم قیدیوں میں کوئی باہر نہیں جاتا ہے. کہا نہیں ہم نے باہر قیدی دیکھا ہے. کہا اچھا کہ تم قیدی دیکھنا تو بتا دینا. رات تھی, آدھی رات تھی, اندھیری رات تھی. ایک مرتبہ قیدخانے کا نگرا دولا ہوا آیا فرزند حسین سید سجاد نے آواز دی کیا کہنا چاہتے ہو. کہا آؤ میں تمہیں دکھاؤں قیدی قیدخانے سے باہر نکل آیا ہے. سید سجاد جیسے نکلنے لگے ویسے جناب زینب بھی ساتھ ساتھ نکلی. لال میں تنہا نہ جانے دوں گی, لال میں اکیلے نہ جانے دوں گی. کہاں ہے وہ قیدی جسے تم نے دیکھا ہو بتاؤ. کیا میرے ساتھ ساتھ آؤ. قید خانے کے پیچھے آئے جب آئے تو دیکھا دیوار قید خانہ سے دیکھ لگائے سر پر سیاہ چادر ڈالے تو بیوی بیٹھی رو رہی ہے. قید خانے کے نگرا نے کہا دیکھو ہم نہ کہتے تھے ایک قیدی نکل کے روتا ہے. جس میں سب سے لگے تو زیادہ آگے بڑھے. آپ بتا دیجیے کہ آپ کون ہے. یہ ہم پر الزام لگا رہا ہے کہ ہم قیدی ہیں, ہم قیدیوں سے کوئی باہر نکل آتا ہے. ایک سب آواز آئی لال میں تیری دادی پاس میں رہ رہا ہوں, میری بیٹی زینب میں تیری اماں پاس میں رہ رہا ہوں.